आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो बेसिकली 3 टॉपिक्स हैं और तो 3 टॉपिक्स हैं वो उसमें आएगा सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की जेल मुलाकातों का जो मामला है और पीटीआई की कानूनी हिकमत अमली के हवाले से हम बात करेंगे। दूसरा जो टॉपिक होगा 5 अगस्त के एहतजाज की तैयारी और पीटीआई की सियासी मुहिम के हवाले से बात करेंगे। और तीसरा आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों में सख्त मुकाबला, इंतखाबी मुहिम, सियासी बयानात और आइंदा हुकूमत की तशकील पर मुल्क भर की नजरें मरकूज हैं। जैसे कि मैंने पहले टॉपिक के बारे में बात की थी, सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की जेल की मुलाकातों का मामला है और पीटीआई की कानूनी हिकमत अमली। अदालत ने जेल मुलाकातों के रिकॉर्ड से मुतालिक मामला उठाया, जबकि पीटीआई अपनी आइंदा कानूनी हिकमत अमली पर जोर दे रही है। ठीक है, दूसरा जो मामला आ रहा है वो 5 अगस्त के एहतजाज की तैयारी और पीटीआई की सियासी मुहिम के हवाले से आ रहा है। वो ये आ रहा है कि पार्टी क़यादत इसे अहम सियासी मरहला करार दे रही है, जबकि जलसे और एहतजाज आज की इजाजत का मामला भी ज़ेरे बहस है। ये डॉन न्यूज की जानिब से कहा जा रहा है। नंबर 3 जो मामला आ रहा है वो है आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों में सख्त मुकाबला, इंतखाबी मुहिम, सियासी बयानात और आइंदा हुकूमत की तश्कील पर मुल्क भर की नजरें मरकूज हैं। ये कहा जा रहा है ARY न्यूज़ की जानिब से। ठीक है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले तो आज पाकिस्तान की सियासत में एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहाँ पे हर घंटे के साथ साथ हालात बदलते आपको दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ इमरान खान और तहरीक इंसाफ की कानूनी और सियासी हिकमत अमली पर पूरे मुल्क की नजरें जमी हुई हैं, तो दूसरी तरफ 5 अगस्त के एहतजाजी मुहिम को लेकर सियासी माहौल मुसलसल गर्म होता जा रहा है। फिर जो तीसरी जो बड़ी खबर आ रही है वो आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हैं, जिन्हें ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते की सियासत के लिए अहम समझा जा रहा है। ये अल जज़ीरा की जानिब से कहा गया है। ठीक है, मैं इन तीनों खबरों के बारे में आज बात करूंगी, जिन्हें ना सिर्फ पाकिस्तान जैसे है वहाँ पे सियासी मौक़िफ़ और मुमकिन असरात के लिए जो तफसीलात जो हैं वो क्या समझा रही हैं, उस हवाले से हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले टॉपिक के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, यानी कि अदालती पेशरफ्त और पीटीआई की कानूनी हिकमत अमली के हवाले से हम बात करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत इस वक्त अदालतों, जेल, मामलात और आइंदा सियासी हिकमत अमली के गिर्द घूम रही है। ठीक है, एज एवरीवन नोज। और पार्टी की आदत मुसलसल ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रही है कि इमरान खान की कानूनी हुकूक और मुलाकातों से मुतालिक मामलात को कानून के मुताबिक हल किया जाना चाहिए, जबकि हुकूमती मौक़िफ़ ये है कि तमाम इक़दामात कानून और जेल कवायद के मुताबिक किए जा रहे हैं। इस हवाले से मुख्तलिफ अदालती कार्रवाइयाँ और दरख्वास्तें ज़ेर समाअत रही हैं। अब सबसे अहम सवाल यह है कि अगर आने वाले दिनों में कोई बड़ी अदालती पेशरफ्त सामने आती है तो क्या इससे पाकिस्तान की मजमूई सियासी सूरत हाल तब्दील हो सकती है। सियासी तज्ज़ियाकारों के मुताबिक उनके राय मुख्तलिफ है। कुछ के मुताबिक अदालतों के फैसले सियासी माहौल पर असर अंदाज हो सकते हैं, जबकि दीगर का कहना है कि सियासी कशीदगी का हल सिर्फ सियासी मुज़ाकरात तो जमहूरी अमल में है। ठीक है, दूसरा जो टॉपिक आ रहा है वो 5 अगस्त का आ रहा है। वो ये आ रहा है कि सियासी माहौल गर्म है और मुहिम चलाई जा रही है और एहतजाज की कॉल दी जा रही है। अब बात करते हैं इस हवाले से सियासी सरगर्मी की जिस पर इस वक्त सबकी नजरें हैं। पाकिस्तान तहरीक, ये एक्सप्रेस बैंक की जानिब से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अगस्त को आम सियासी सरगर्मी और एहतजाजी प्रोग्राम्स की तैयारी का ऐलान किया है। पाकिस्तान इसे अपनी सियासी बयानिए का अहम मरहला करार दे रही है, जबकि हुकूमत की जानिब से अमन व अमान बरकरार रखने पर जोर दिया जा रहा है। मुख्तलिफ शहरों में इंतजामी तैयारी, मुमकिन जलसों पर भी गुफ्तगू जारी है। ये सूरत हाल कई सवालात को जन्म देती है। क्या एहतजाज पुरअमन होगा या हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश पैदा होगी या फिर सियासी कशीदगी बढ़ेगी। ठीक है, इन सवालात के जवाब आने वाले दिनों में सामने आएंगे। ठीक है, और दावों के साथ तस्दीक शुदा मालूमात के साथ ही देखना भी जरूरी है। पहली चीज ये आ रही है। फिर ठीक है, फिर उसके बाद ये आता तीसरा जो टॉपिक आ रहा है वो ये है कि आज़ाद कश्मीर इंतखाबात किसके हक में जा रहे हैं, सियासी माहौल कैसा है, वहाँ पे क्या इससे अब जो पहली जो चीज़ें होती रही हैं वहाँ पे क्या वैसी होती रही होती जाएंगी या फिर इसका जो है वो अलग से ही या इसमें कोई अमेंडमेंट या होने के करीब है। ठीक है, इस आज़ाद कश्मीर की अगर बात की जाए, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात इस वक्त पाकिस्तान के अहम सियासी खबरों
میں شامل ہیں. انتخابی مہم کے دوران مختلف جماعتیں جو ہیں اپنی کامیابی کے دعوے کر رہی ہیں، جبکہ حالیہ مہینوں میں احتجاج، سیکورٹی اور انتخابی انتظامات بھی بحث کا موضوع رہے ہیں، جبکہ حکومت نے انتخابات بروقت کرانے کے عزم کا اظہار کیا ہے، جبکہ مختلف جو سیاسی حل کے اپنے اپنے تحفظات سامنے لا رہے ہیں. یہ کہا جا رہا ہے پاکستان ٹوڈے کی جانب سے. ٹھیک ہے، یہ انتخابات اس لیے بھی اہم ہیں کیونکہ اس کے نتائج نہ صرف آزاد کشمیر کے مقامی سیاست بلکہ پاکستان کی قومی سیاسی فضا پر اثر ڈال سکتے ہیں. اگر ووٹرز ٹرن آؤٹ زیادہ رہا اور نتائج واضح آئے تو کئی سیاسی جماعتیں اسے اپنے لیے ایک اہم کامیابی کے طور پر پیش کریں گی. آج کی ان تینوں خبروں میں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ پاکستان کی سیاست ایک حساس مرحلے سے گزر رہی ہے. عدالتوں میں جاری قانون کے معاملات ہیں، احتجاجی سیاست ہے اور آزاد کشمیر کے انتخابات. یہ تینوں جو عوامل ہیں آنے والے ہفتوں میں کئی سیاسی جو منظرناموں پر نمایاں اثر ڈال سکتی ہیں. تاہم کسی بھی سیاسی نتیجے یا پیش گوئی کو حتمی نہیں سمجھنا چاہیے جب تک متعلقہ ادارے یا انتخابی عمل اپنے باضابطہ نتائج اور فیصلے جاری نہ کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی جو سیاست ہے وہ فیصلہ کن ثابت ہوگی تو کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. ٹھیک ہے، عمران خان کے عدالتی معاملات ہیں، اس حوالے سے بھی میں تھوڑا سا اور بتا دوں کہ پاکستان کی جو سیاست ایک بار پھر سب سے زیادہ جو ہے وہ توجہ کا مرکز بنی ہوئی. گزشتہ کئی مہینوں سے عمران خان، یہ ڈان نیوز کے مطابق بتایا جاتا ہے، کئی مہینوں میں عمران خان کے جو مقدمات، جیل میں ملاقاتوں کا طریقہ کار، مختلف عدالتی درخواستیں ملکی سیاست کا اہم حصہ بنی ہوئی ہیں. حکومت کا موقف ہے کہ اب تمام قانونی کارروائیوں اور جیل انتظامات اور قانون کے مطابق انجام دے رہے ہیں، جبکہ تحریک انصاف مسلسل موقف اختیار کرتی رہی ہے کہ اپنے قائد تک رسائی، ملاقاتوں اور قانونی حقوق کے حوالے سے مشکلات موجود ہیں. ماضی میں عدالتوں نے ملاقاتوں کے لیے طریقہ کار بھی واضح کیا تھا اور انہی معاملات پر مختلف فورم سے بحث جاری رہی ہے. ڈان نیوز کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ عدالتوں میں ہونے والی پیش رفت آنے والے ہفتوں میں پاکستان کی سیاست کا رخ بدل سکتے ہیں. کیا اپوزیشن اپنی سیاست مہم کو مزید تیز کرے گی؟ کیا حکومت اپنی موجودہ حکمت عملی برقرار رکھے گی؟ یہ تمام سوالات اس وقت عوامی اور سیاسی بحث کا حصہ بنے ہوئے ہیں. ڈان نیوز کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے تحریک انصاف کے رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ 5 اگست کو ہونے والے احتجاج ان کی آئندہ سیاسی حکمت عملی کا اہم اعلان ہوگا، جبکہ حکومت اور دیگر سیاسی جماعتیں اس صورتحال کو اپنے اپنے زاویے سے دیکھ رہی ہیں. اگر اس کا سیاسی تجزیہ کیا جائے تو اگر ہم پاکستان کی گزشتہ 2 دہائیوں کے سیاست پر نظر ڈالیں تو ایک بات واضح نظر آتی ہے کہ جب بھی کسی بڑے سیاسی رہنما سے متعلق عدالتی یا قانونی پیش رفت ہوتی ہے تو اس کے اثرات صرف پاکستان تک محدود نہیں رہتے بلکہ پارلیمنٹ، سیاسی جماعتوں، میڈیا اور عوامی بیانیے پر بھی پڑھتے ہیں. اور اس سے موجودہ صورتحال سے بھی مختلف تجزیہ کار اس پر مختلف آرا رکھتے ہیں اور آئندہ ہفتوں میں سیاسی ماحول کس سمجھ جا سکتا حتمی نتیجہ آنے والے عدالتی کارروائیوں اور سیاسی فیصلوں پر منحصر ہوگا. اگر آپ سوشل میڈیا پر نظر ڈالیں تو ایک طبقہ حکومت کے موقف کی حمایت کرتا ہے تو اور تمام فیصلے قانون کے مطابق ہونے چاہیے، جبکہ دوسرا طبقہ تحریک انصاف کے مطالبات اور موقف کی تائید کرتا ہے. یہ اختلاف رائے پاکستان کی موجودہ سیاسی تقسیم پر بھی ظاہر ہوتا ہے. ایک بات واضح ہے کہ عمران خان سے متعلق ہر قانونی اور سیاسی پیش رفت آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست پر اثر ڈال سکتی ہے، لیکن اس کے نتائج کے بارے میں ابھی تک جو کوئی بھی حتمی جو ہے وہ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہے جو عمران خان کو لے کے سے ریلیٹڈ باتیں. اور اب آتے ہیں آزاد کشمیر کے حوالے سے. ٹھیک ہے، آزاد کشمیر الیکشن کے حوالے سے پہلا مرحلہ کل ہے. کسی بھی صوبائی حکومت جو سے ہے وہ کی گاڑیاں اور سہولتیں مضبوط ہوں گی. الیکشن کمیشن پاکستان پیپلز پی پی کی پنجاب حکومت کی شکایت کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں ہونے والے قانون ساز اسمبلی کے انتخابات مرحلہ وار ہوں گے. پہلے مرحلے میں میرپور ڈویژن کے 13 انتخابی حلقوں میں ووٹنگ کل یعنی پیر کے روز ہوگی، یہ بتایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اور انتخابی مہم کے وقت ختم پرام انتخابات کی سیکورٹی انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. 18,560 سیکورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں. ڈویژن بھر میں 2,554 پولنگ اسٹیشن اور 3,701 پولنگ بوتھ قائم کر دیے گئے، جن میں 1,241 پولنگ اسٹیشنز کو انتہائی حساس، 724 کو حساس تو 351 کو نارمل قرار دیا گیا. پولنگ کے لیے مضبوط سامان
مطلوبہ سامان اور جو بیلٹنگ پیپرز ہیں آج روانہ کیے جائیں گے. یہ ہیں جی اب تک کی نیوز. آگے کیا ہوگا وہ آپ بتا دیں گے. ان کے جو ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق بتایا جا رہا ہے انتخابی مہم کے دوران کسی نئی ترقیاتی اسکیم، مالی پیکیج یا عوامی مفاد کے منصوبے کا اعلان ممنوع ہے. یہ ہے جب تک کی نیوز.